السلام علیکم ویور ویور اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ کس طرح جی میل اکاؤنٹ کھولے تو پھر یہ ویڈیو دیکھیں۔ آپ دیکھ رہے ہو پی کے نیٹ ورک۔ شروع کرنے سے پہلے میں آپ کو یہ بتاؤں کہ آپ ہماری چینل پہ آ جائیے اور اس بٹن پہ کلک کر کے سبسکرائب کیجیے، اور اگر آپ ویڈیو دیکھ رہے ہو تو سبسکرائب بٹن پہ کلک کر کے ہماری چینل کو سبسکرائب کر دیجیے۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ سب سے پہلے اپنا براؤزر اوپن کر لیجیے۔ براؤزر اوپن کرنے کے بعد جی میل ڈاٹ کام ٹائپ کیجیے۔ ویور اگر آپ کے پاس پہلے سے جی میل اکاؤنٹ ہے تو آپ یہاں سے لاگ ان ہو جائیں، اگر آپ فرسٹ ٹائم کریٹ کرنا چاہتے ہو تو کریٹ اکاؤنٹ پر کلک کر دیجیے۔ اچھا ویور، تو اب آپ اوپر دیکھ رہے کریٹ یور گوگل اکاؤنٹ۔ اچھا، تو ایک فرینڈ نے مجھے ریکویسٹ کی ہے کہ میرے لیے ایک جی میل اکاؤنٹ بناؤں، تو چلو ان کے لیے ہم ایک جی میل اکاؤنٹ بناتے ہیں۔ تو چلو انٹر کرتے ہیں، لاسٹ نیم، فرسٹ نیم لاسٹ نیم انٹر کرنے کے بعد ایک یوزر نیم چوز کیجیے۔ اچھا بیبا، یہ یوزر نیم پہلے سے ہی کس نے رکھ لیا ہے، تو چلو اب اس کے ساتھ ہم کچھ انسوں کے ملاتے ہیں۔ اچھا ویور، تو اب یہ یوزر نیم کس نے نہیں رکھا، چلو ہم ایک پاسورڈ کریٹ کرتے ہیں۔ اچھا اب اس پاسورڈ کو اگین ٹائپ کرتے ہیں۔ اچھا پاسورڈ میں ایک بات یاد رکھو کہ 8 لیٹر سے کم نہ ہو، مطلب زیادہ ہو لیکن کم نہیں۔ اچھا آپ اپنا ڈیٹ آف برتھ سلیکٹ کیجیے۔ اچھا آپ یہاں پہ میل ہو تو میل پہ کلک کیجیے، فیمیل ہو تو فیمیل پہ کلک کر دیں۔ چلو ہم میل کو سلیکٹ کرتے ہیں۔ اچھا ویور، تو چلو اب ہم نمبر کو ایڈ کرتے ہیں۔ اچھا ویور، اب میں نے ایک نمبر کو ایڈ کیا ہے جو آپ کو بلر دکھ رہا ہے۔ اچھا تو اب ہمارے پاس ای میل ایڈریس نہیں ہے تو ہم اس کو چھوڑ دیتے ہیں، اور آپ کے اب ہمارے لوکیشن پاکستان ہے، اگر آپ بھارت کے ہو تو آپ سلیکٹ کر سکتے ہیں جس کنٹری کے ہو۔ تو چلو اب ہم نیکسٹ اسٹیپ پہ کلک کر لیتے ہیں۔ اب اس کو یہ کچھ ٹرمز ہیں، آپ اس کو نیچے لا کے آئی اگری پر کلک کر دیجیے۔ اچھا بھیا، تو آپ کو ویلکم کہتے ہیں اور آپ کنٹینیو ٹو جی میل پر کلک کر دیجیے۔ Thank you.
आजकल लोडिंग हो रही है। आप थोड़ा सा वेट कर लीजिए। यहाँ पे नेक्स्ट पर क्लिक कर दीजिए। तो अच्छा व्यूअर, इसको भी नेक्स्ट कर दीजिए। नेक्स्ट पे ओके, नेक्स्ट ओके। अब गो टू जीमेल, इस पर क्लिक कर दीजिए। ओके, अब इसको देखो, जो 10% है उनको हम 100% करते हैं। आप यहाँ पे लर्न हाउ टू यूज जीमेल, इस पर क्लिक कर दीजिए। गेट जीमेल फॉर मोबाइल, इस पर क्लिक कर दीजिए। चूज अ नेम, इस पर क्लिक कर दीजिए। चलो इसको अब हम छोड़ देते हैं, कैंसिल करवाते हैं। और चेंज अ प्रोफाइल इमेज, आप इसको ऊपर क्लिक कर दीजिए। और इम्पोर्ट कॉन्टेक्ट एंड मेल, अच्छा इस पर क्लिक। अब देखो 100% हो गया। अच्छा व्यूअर, तो यहाँ पे क्लिक करके लॉग आउट हो जाइए। अगर हमारी वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।